أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اما بعد، محترم سامعین، گروپ جو پیش کیا جا رہا ہے سوال شیخ مقصود حفظہ اللہ سے، ماشاءاللہ بہت سارے حضرات کی جانب سے مبارکبادیاں پیش ہوئیں، ہم ان تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ابھی جوابات کا سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں. تو میں شیخ محترم سے ایک ایک سوال کروں گا اور شیخ صاحب انشاءاللہ تعالی جواب دیں گے، اور ان جوابات کو پھر آپ لوگوں کی خدمت میں ارسال کر دیا جائے گا. شیخ صاحب سے پہلا سوال ہے، ایک ساتھی ہمارے سوال کرتے ہیں کہ سفر میں نماز قصر کرنے کے لیے سفر کی مسافت اور میعاد کتنی ہونی چاہیے، ایک ثابت حال بتائیں جس پر ہم ہر جگہ عمل کر سکیں، جزاک اللہ خیر. اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، سفر کی مسافت کتنی ہو یا کہیں پر انسان اگر مقیم ہے تو اس کی مدت کتنی ہو، اس سلسلے میں علماء کا بڑا اختلاف چلا آ رہا ہے، لیکن جس پر ہمارا دل مطمئن ہے اور اس میں لوگوں کے لیے آسانی بھی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، عرف میں جس کو سفر کہا جائے، جسے لوگ سفر سمجھتے ہیں، اگر اتنی دور انسان جا رہا ہے تو قصر کرے گا، لیکن ظاہر بات ہے ہر انسان اس کی تحدید نہیں کر سکتا. لہذا اس سلسلے میں صحیح بخاری شریف میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول ہے کہ اگر انسان 48 میل، جس کی مسافت عمومی طور پر علماء نے 80 کلومیٹر رکھی ہے، اگر انسان کو 80 کلومیٹر جانا ہے، وہ سفر خواہ انسان کسی تیز سواری سے کر رہا ہے یا سست رفتار سواری سے کر رہا ہے، پیدل کر رہا ہے، اگر انسان 80 کلومیٹر اور اس سے زیادہ کا سفر کر رہا ہے تو اس کے لیے قصر کرنا سنت ہے، بلکہ تاکیدی سنت ہے، اس لیے کہ سفر میں قصر بہتر ہے نماز پوری کرنے سے. اور اگر اس سے کم کا سفر ہے، مثال کے طور پر 75 ہے یا اور کم ہے، تو احتیاط کا پہلو یہ ہے کہ انسان اس کے لیے وہاں پر قصر نہ کرے. البتہ جہاں تک قیام کی مدت کا تعلق ہے، اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف واقعات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پر 4 دن ٹھہرے تو آپ نے قصر کیا، کہیں پر 19 دن ٹھہرے تو آپ نے قصر کیا، کہیں پر 21 اور 20 دن ٹھہرے تو آپ نے قصر کیا. تو اس سلسلے میں جو دو رائے مجھے پسند ہیں اس کے اوپر انسان عمل کر سکتا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر جب مکمل امن تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں 4 دن قیام پذیر رہے اور آپ نے قصر کیا، اور یہی شیخ ابن باز اور دوسرے بہت سے علماء کا فتویٰ ہے کہ انسان کو اگر 4 دن کہیں ٹھہرنا ہے تو نماز کو قصر کرے گا، اس کے بعد اگر ٹھہرنا ہے تو پوری نماز پڑھے گا. لیکن یہ اس صورت میں ہے کہ جب کہ وہاں پر اسے ٹھہرنا یعنی مستقل اس کا ارادہ ٹھہرنے کا ہے، لیکن اگر ایسا ہو کہ ہم ٹھہر بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ٹھہر سکتے ہیں، ہم 4 دن میں رہ سکتے ہیں، 2 دن میں رہ سکتے ہیں، 5 دن میں رہ سکتے ہیں، تو ایسے موقع پر انسان اگر 4 دن سے، 5 دن سے، 10 دن سے بھی زیادہ اگر انسان قصر ٹھہرتا ہے تو وہ قصر کرے. مثال کے طور پر ایک شخص ہے، یہاں سے ریاض جاتا ہے اور وہ کسی کام کے لیے جاتا ہے، اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ ہاں میرا کام 3 دن، 4 دن، 5 دن میں ہو جائے گا، اور وہاں ٹھہرنے کے لیے وہ اپنا کوئی مستقل انتظام بھی نہیں کر رہا ہے، اپنے کسی ساتھی کے یہاں ٹھہرا ہوا ہے یا کسی ہوٹل میں ٹھہرا ہوا ہے. ظاہر بات، وہ آدمی اگر 4 دن سے زیادہ بھی رہتا ہے تو وہ مسافر ہی مانا جائے گا، مقیم نہیں مانا جائے گا. جی، یہ شخص صاحب اگلا سوال ہے کہ ایک ساتھی سوال کر رہے ہیں کہ کھانا کھاتے وقت جو بات کرنا ہے، اس کی کیا ہے؟
کھانا کھاتے وقت بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ کھانا کھاتے ہوئے گفتگو یا اپنے اہل کے ساتھ گفتگو کیا کرتے تھے, اور اس سلسلے میں متعدد حدیثیں عام طور پر لوگوں کو معلوم بھی ہیں. وہ بھی معلوم ہوگا امام بخاری رحمہ اللہ وغیرہ جو ادب المفرد وغیرہ میں نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مصعب حضرت صہیب رومی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب آئے اور وہ کھانا کھا رہے تھے تو آپ دیکھا کہ ان کی آنکھیں آئی ہوئی ہیں. آپ نے کہا کہ کھجور نہ کھاؤ اس لیے کہ گرم ہے نقصان کرے گی. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول جس طرف کی آنکھ آئی نہیں اس طرف دوسری طرف سے ہم کھا رہے ہیں. تو اللہ کل حال اس قسم کے بہت سے واقعات ہیں جس کے میں نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے وضاحت یا کسی دلیل کی ضرورت ہے. کھانا کھاتے وقت ہر قسم کی جائز بات کی جا سکتی ہے, البتہ ناجائز بات جو شریعت کے اندر جائز نہیں ہے وہ کھانا کھاتے وقت اور نہ کھانا کھاتے وقت کسی وقت جائز نہیں. اگلا سوال ہے, ایک ساتھی سوال کرتے ہیں کہ میرا انڈیا کے اکاؤنٹ میں انٹرسٹ کا پیسہ جمع ہوتا ہے اور میں نے وہ پیسہ میرے دوست کو دیا کیونکہ اس کا لون پہ انٹرسٹ ہے, تو میں نے کہا کہ میرا انٹرسٹ کا پیسہ اس کے انٹرسٹ بھرا جا سکتا ہے یا نہیں. یعنی سوال یہی ہے ساتھی کا کہ ان کا جو انٹرسٹ کا پیسہ ہے تو دوسرے ساتھی جو انٹرسٹ بھر رہا ہے لون لیا ہے بہرحال کسی وجہ سے, تو یہ انٹرسٹ کا پیسہ اس انٹرسٹ کے پیسے کے دفاع کے لیے ہو سکتا ہے. دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے بہتر مصرف اس کا یہی ہے کہ حرام مال تھا حرام جگہ چلا گیا, لیکن اس کے لیے یہ چیز بھی ہونی چاہیے کہ اپنے جس بھائی کو انٹرسٹ ادا کرنے کے لیے آپ اپنا انٹرسٹ یا اپنے سود کا پیسہ دے رہے ہیں وہ بھائی اپنے سود سے چھٹکارا لینا چاہے تو ہو اور اس کے اوپر شرمندہ ہو کہ آئندہ وہ ایسا نہیں کرے گا. یہ نہیں ہے کہ وہ اپنا لیتے جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ہمیں ساتھیوں سے اور فلاں صاحب سے ایسے مل جائیں گے میں اس کو دے کر کے اس کا سود ادا کرتا رہوں گا. نہیں, وہ اپنے لیے پر شرمندہ ہے اس سے چھٹکارا لینا چاہتا ہے تو ایسی صورت میں اسے وہ پیسہ دیا جا سکتا ہے. اور کسی بھی ایسے شخص کو جس کے اوپر ناجائز طور پر کوئی سود یا لگا چڑھا ہوا ہے وہ اس کی وجہ سے اس کو دیا جا سکتا ہے, بینک کے لیے بینک ہی شرط نہیں ہے. علی کل حال یعنی کسی بھائی کو اوپر سودی قرضہ ہے تو اس سودی قرضہ سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے یہ سود کا پیسہ دیا جا سکتا ہے. جزاک اللہ. اگلا سوال ہے کہ ایک ساتھی بتا رہے ہیں کہ سنی کا کہنا ہے کہ ہر چیز اللہ سے مانگو, اس پر بریلوی کہتے ہیں کہ کھانا اپنی بیوی سے کیوں مانگتے ہو, فلاں چیز اپنے دوسروں سے کیوں مانگتے ہو, تو ہر چیز بھی تو اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. تو ہم بریلوی کو, اس بریلوی کو کیا جواب دے سکتے ہیں, کس طریقے کا جواب؟ دیکھیے یہ بلا وجہ کی حجت اور بحث ہے. اصل جو مانگنا ہے وہ بطور دعا کے, اور وہ چیزیں جو خالص اللہ تبارک و تعالی کی قدرت اور اللہ تبارک و تعالی کے اختیار میں ہیں. وہ چیزیں اللہ تعالی نے بعض لوگوں کو کچھ اختیارات دے دیے ہیں جسے ہم اپنے تجربے یا اس سے معلوم کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے تعاون کا بھی حکم دیا ہے, ایک دوسرے کی خدمت کا بھی حکم دیا ہے. تو یہ چیز تعاون ہے, کسی سے مانگنا نہیں ہے. وہ مانگنا جو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا ہے, کہ یعنی بظاہر اگر کوئی انسان کسی چیز پر قادر نہیں ہے یا اس کے لینے کا اس پر کوئی حق نہیں ہے تو سب ایسی چیزیں جو ہیں اللہ تعالیٰ سے مانگی جائیں. لیکن اگر میرا حق میری بیوی کے اوپر ہے کہ وہ میری خدمت کرے, میرے بچے کے اوپر ہے کہ میری خدمت کرے, میرے نوکر کے اوپر ہے میری خدمت کرے, تو یہ سوال کرنا اور یہ مانگنا اسی حدود میں ہے کہ جو اختیار اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دیا ہے. لیکن اگر ہمارا کسی کے اوپر حق نہیں ہے اس سے خدمت لینے کا, اس سے کوئی چیز مانگنے کا, تو اس سلسلے میں بھی علماء کہتے ہیں بہتر یہی ہے کہ انسان خاموش رہ جائے اور کسی دوسرے سے نہ مانگے بلکہ خود وہ اپنا کام کر لے. جیسے حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بیعت لی اور آخر میں آپ نے کہا کسی سے کوئی سوال نہ کرنا, کوئی چیز نہ مانگنا. تو ان میں سے بعض ساتھیوں کا چابک اگر گر جاتا اور وہ سواری پر ہوتا تو اتر کر کے خود ہی اٹھایا کرتا تھا, کسی سے درخواست نہیں کرتا تھا کہ وہ اٹھا دو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارا کسی کے اوپر اگر حق ہے, کسی کے اوپر حق ہے اس سے خدمت لینے کا, یا ہم نے اسے بطور مزدوری کے رکھ لیا ہے, تو اس سے طلب کرنا
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم ہی سے ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے الگ نہیں ہے، لیکن ہم جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں مانگنا چاہیے، ہم ان چیزوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ عمومی طور پر انسان کا جس کے اوپر اختیار نہیں ہے، یا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس چیز کو دوسروں سے طلب کرنے سے منع فرمایا ہے. مثال کے طور پر ایک شخص ہے، یہ صرف منع ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے اگر اسے ناپسند فرمایا ہے، مثال کے طور پر ایک شخص ہے اسے بھوک لگی ہے، اب اسے یہ اجازت تو ہے، اللہ نے اجازت دی ہے کہ ہاں لوگوں کے سامنے بھیک مانگ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی آدمی اللہ پر توکل کرتے ہوئے کہتا ہے نہیں میں کسی کے سامنے دستے اپنا ہاتھ دستے سوال نہیں پھیلاؤں گا، تو یہ اس کے لیے بہتر چیز ہے. خلاصہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بات لمبی ہو گئی، اصل چیز جو ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے نہیں مانگنا چاہیے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ چیزیں جو عمومی طور پر بندوں کے اختیار میں نہیں ہیں، یا ہمارا جس سے ہم سوال کر رہے ہیں اس پر کوئی حق نہیں ہے، ایسی ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. اور یہ ہم اپنی طرف سے نہیں کہتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمایا تھا اذا سألت فاسأل اللہ، اگر تم مانگو تو اللہ سے مانگو، واذا استعنت فاستعن باللہ، اگر مدد چاہو تو اللہ تعالیٰ سے مدد چاہو. جزاک اللہ. اگلا سوال شخصی ہے، جیسے کہ سوال ہے کہ احناف علماء کی لکھی ہوئی کتاب جیسے ہدایہ اور در مختار اور دوسری جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد نے لکھے تھے اور کیا اور کئی سالوں بعد لکھی گئی ہے، کیا اس میں لکھی ہر مسائل کو امام ابو حنیفہ کے موافق یا دلیل کہنا صحیح ہوگا؟ نہیں، دیکھیے ان کتابوں میں جو باتیں لکھی ہیں ہر بات وہ لوگ بھی نہیں کہتے کہ ہاں امام ابو حنیفہ کی ہیں، وہ فقہ حنفی کی ہیں، یعنی فقہ حنفی کا جو ایک اصول ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام ابو یوسف، امام محمد اور ان دیگر جو شاگرد ہیں، ان لوگوں نے جو اصول متعین کیے ہیں اس اصول کی بنیاد پر اجتہاد کر کے جو چیزیں نقل کی جاتی ہیں وہ فقہ حنفی کا مسئلہ کہلاتی، امام ابو حنیفہ کا مسئلہ نہیں کہلاتی. البتہ ان میں جو چیزیں امام ابو حنیفہ کی طرف منسوب ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے کہا، ان میں دو قسم کی چیزیں ہیں، ایک چیز تو بعین ہی وہی ہے جو امام ابو حنیفہ نے کہا اور وہ ان کے شاگردوں کے ذریعے ان لوگوں تک پہنچی ہیں، دوسری ان میں یہ چیز ہے کہ مثال کے طور پر ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ امام ابو حنیفہ کا یہ اصول ہے اور یہ قاعدہ ہے، اب اس قاعدے کے اوپر اگر کسی مسئلے کا استنباط کرتے ہیں تو اس چیز کو بھی امام ابو حنیفہ کی طرف منسوب کر دیتے ہیں. البتہ یہ ہے کہ خلاصہ یہ ہے کہ جو کچھ اس میں موجود ہے وہ خود بھی نہیں کہتے کہ سارا امام ابو حنیفہ کا قول ہے، نہیں، یہ فقہ حنفی کا یا مذہب حنفی کا مسئلہ ہے، فقہ امام ابو حنیفہ کا ہر مسئلہ نہیں ہے. اگلا سوال ہے شیخ، ساتھی پوچھ رہے ہیں کہ عورت کا بنا محرم کے یعنی ایئرپورٹ میں یعنی فلائٹ وغیرہ سے سفر کرنا یہ کیسا ہے، جبکہ اسلام میں اس کی اجازت نہیں بنا محرم کے سفر، تو اب جیسے آج کل جو اس ملک سے دوسرے ملک دو چار گھنٹے کا سفر رہتا ہے، تو اس معاملے میں کیا ہے بنا محرم کے؟ بھائی دیکھیے اس سلسلے میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ اگر امن ہے، جیسا کہ عام طور پر آج کل جہاز وغیرہ میں ہے اور ایک ایئرپورٹ پر چھوڑے اور دوسرے ایئرپورٹ پر انسان ان کو ریسیو یا استقبال کر سکتا ہے، اور خصوصی طور پر اگر عورت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ بچے ہیں، تو ایسے موقع پر میں سمجھتا ہوں کہ بہتر اگرچہ نہیں ہے لیکن یہ ضرورت کے تحت اور حاجت کے تحت یہ چیز جائز ہے، اس لیے کہ اب مثال کے طور پر ایک شخص سعودیہ میں رہتا ہے، وہ اپنی فیملی کو بلانا چاہتا ہے، اب ظاہر بات ہے کہ اولاً تو ٹکٹ کا مسئلہ ہے، اس کے جانے کا ہے، وہ یہاں سے اتنا ٹکٹ خریدے لے کر کے آئے، ادھر کام کا بھی مسئلہ ہے، اور بھی بہت سے مسائل وہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں، تو ایسے موقع پر اگر ان علماء کو جیسے امام شافعی کا ہے یا عصر حاضر میں شیخ ابن جبرین رحمہ اللہ جو یہاں کے تھے، ان لوگوں کو کہنا ہے کہ اگر کوئی آدمی ایئرپورٹ پر پہنچا دیتا ہے اور مسافت دو چار چھ گھنٹے کی ہے اور یا اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسی فیملی ہے، عورت ساتھ میں ہے، تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ اصل مقصد کیا ہے کہ عورت کے عزت پر اطمینان رہے، اور انشاءاللہ ایسے موقع پر اطمینان ہے، لہذا کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
شیخ ایک ساتھی ایک حدیث بھیج رہے ہیں، بتا دیں، جس نے قبلے کی سمت میں تھوکا وہ روز قیامت اس حال میں آئے گا کہ اس کی تھوک اس کی آنکھوں کے درمیان ہوگی. ابو داؤد کا حوالہ ہے اس میں. تو ساتھی پوچھ رہے ہیں کہ کیا حدیث صحیح ہے؟ ذرا یہ حدیث صحیح ہے، علامہ البانی نے اسے صحیح ترغیب و ترہیب کے اندر بھی رکھا ہے، صحیح سنن ابو داؤد میں بھی رکھا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے عمومی طور پر لوگ غفلت برتتے ہیں، تھوکنے وغیرہ میں جہد کا لحاظ نہیں رکھتے، جہد کا لحاظ رکھنا چاہیے. اب یہ بعض علماء نے اسے محمول کیا ہے صرف حالت نماز میں، کہ نماز کی حالت میں تھوکنے سے منع کیا گیا ہے، مسجد میں تھوکنے سے منع کیا گیا ہے، لیکن حدیث کے الفاظ عام ہیں، لہذا پرہیز کرنا چاہیے کہ انسان قبلہ کی طرف نہ تھوکے. پیر کرنے کا بھی مسئلہ کیا ہوگا؟ پیر کے بارے میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہے، کوئی نہیں، سونے کے معاملے میں، سونے میں یا کسی بھی نہیں، کوئی ایسی حدیث ہمارے نہیں ہے. یعنی تھوکنا زیادہ برا ہے. جی جی. اور ایک ساتھی ایک حدیث بھیجیں جیسا کہ مشہوری ہے کہ ابن ماجہ میں حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول حسن فرمائے ایک شخص نے ایک مرتبہ کہا یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلالہ. یہ جو حدیث ہے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ کیا حدیث صحیح ہے؟ یہ حدیث بھی صحیح ہے، صحیح ترغیب و ترہیب میں دیکھی جا سکتی ہے، علامہ البانی نے اسے صحیح قرار دیا ہے. جی شیخ. اگلا سوال یہ کہ ایک ساتھی پوچھ رہے ہیں کہ جمعہ کی مبارکبادی دینا کیسا ہے؟ جمعہ کے دن کی مبارکبادی حدیث سے ثابت ہے یا صحیح ہے؟ نہیں نہیں، یہ ایک ایسی نئی بدعت ہے جو ایجاد ہو گئی، ہم نے اپنے سلف سے، اپنے بزرگوں اور اپنے علماء سے یہ چیز ہم نے سنی نہیں ہے. شیخ صالح الفوزان کا فتویٰ صراحت کے ساتھ ہے کہ ہاں یہ چیز بدعت ہے. جی. اور ایک ساتھی سوال کیے کہ کیا عید کی نماز کے بعد ایک ساتھ مل کر دعا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، عید کی نماز ہے یا پنج وقتہ نمازیں ہیں، جمعہ کی نمازیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا کوئی عمل ثابت نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی طور پر دعا کی ہو. حالانکہ دعا کرنے کی حاجت بھی ہے، دعا کرنے کا موقع بھی ہے، تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تو اسے ہمیں بھی نہیں کرنا چاہیے. خطرہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے تو اتفاقی طور پر کیا، لیکن آہستہ آہستہ لوگ اسے عادت بنا لیں گے اور ایک بدعت کھڑی ہو جائے گی. یعنی عید کے بعد تو دعا تو ہر جگہ ہوتی ہے، جو اللہ کے رسول فرمایا کہ مسلمانوں کی دعا میں شامل ہو جائے، اس کا کیا معنی ہے؟ وہ تو خطبے میں جو کرتا ہے وہ اس میں وہ چیز داخل ہے. یعنی خطیب وہی تو کرتا ہے، خطیب ہی اگر بیٹھ کے کرے، یعنی ٹھہر کے کر لے خطبے کے آخر میں. نہیں، تو خطبے ہی میں کھڑے ہو کے دعا کرے، بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس میں دیکھیے، اس میں ایک چیز یہ پیدا ہو جائے گی، جس طریقے سے لوگ نماز کے بعد یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ہماری نماز ختم ہی نہیں ہوگی جب تک ہم دعا نہیں کریں گے، اس میں وہ چیز پیدا ہو جائے گی. خطبہ دے رہا ہے، جو دعا کر رہا ہے اس میں وہ لوگ شامل ہو جائیں، کوئی حرج نہیں. اچھا جی شیخ، آخری سوال یہی بتا رہیں گے، مسجد میں پہلی جماعت ہونے کے بعد جو دوسری یا تیسری جماعت ہوتی ہے اس کی دلیل کیا ہے؟ نیز کیا اس کا بھی پہلی جماعت کے برابر ثواب ملے گا یا نہیں؟ دیکھیے، یہ چیز بڑا اہم مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے کہ ایک مسجد میں دو جماعت ہو سکتی ہے کہ نہیں. دیکھیے، اس سلسلے میں جس پر انسانوں کو، لوگوں کو توجہ دینی چاہیے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، دوسری جماعت کی دو صورت ہے. ایک صورت تو یہ ہے کہ دوسری جماعت جو قائم کی جا رہی ہے وہ پہلی جماعت کے مقابلے میں ہے، یعنی پہلی جماعت سے لوگ نماز نہیں پڑھنا چاہتے، امام پر کوئی اعتراض ہے، اس طریقے سے لوگ کہتے ہیں بھائی میری نماز اس کے پیچھے نہیں ہوتی ہے، یا امام کوئی بعض ایسے امور کا ارتکاب کرتا ہے جو غیر شرعی ہیں، جو لوگوں کو ناپسند ہے. تو اگر جب پہلی جماعت کے اندر تفریق کرنے کی وجہ سے دونوں جماعت میں تفریق کر رہے ہیں، جس سے دونوں جماعت میں پھوٹ پڑ رہی ہے، تو ایسی دوسری جماعت تو جائز نہیں ہوگی. البتہ اتفاقی ہو کہ جو شخص پہلی جماعت میں شریک ہونے کا حریص اور لالچی ہے، اس میں شریک ہونا بھی چاہتا ہے، کوشش بھی کرتا ہے، لیکن کسی وجہ سے، کسی ضرورت کی وجہ سے، حمام میں دیری ہو گئی، کہیں گیا تھا واپس آنے میں دیری ہو گئی، یا اور کوئی صورتحال پیدا ہو گئی، اب اگر وہ پہنچ رہا ہے، اب اتفاقی بات وہ دو تین آدمی مل گئے، تو دوسری جماعت ایسی کی جا سکتی ہے انشاءاللہ، اس میں کوئی حرج نہیں. جس کی دلیل وہ حضرت عبداللہ، شاید اگر مجھ سے بھولنے ہیں تو عبداللہ بن عباس کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک شخص آ کر کے نماز پڑھنے لگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا ہے کوئی جو اس کے اوپر صدقہ کرے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے ساتھ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ لی، گویا اسے جماعت کا
ثواب مل گیا. البتہ جہاں تک پہلی جماعت کے ثواب کا تعلق ہے, دیکھیے دوسری جماعت اگر بغیر کسی عذر کے چھوٹی ہے تو انشاءاللہ امید کی جا سکتی ہے, لیکن اصل جماعت تو پہلی جماعت ہے جس پر 25 گنا یا 27 گنا وعدہ کیا گیا ہے, وہ پہلی جماعت ہے. لیکن اگر کسی عذر سے دوسری جماعت کر رہا ہے تو انشاءاللہ اسے بھی یہ اجر ملنے والا ہے. جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء. تمام شیخ محترم کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے علم عمل اور صحت میں اللہ رب العالمین برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.